آج کا سوال، اعتکاف کا اہم مقصد کیا ہے؟ آپشنز ہیں: اے، آخری 10 روزوں میں آسانی پانا، بی، بیوی سے چھٹکارا پانا، سی، لیلت القدر کو پانا، ڈی، مسجد میں لوگوں سے برابر ملاقات کرنا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا: اگر کسی کا روزہ کسی خاص وجہ سے عصر اور مغرب کے بیچ ٹوٹ جائے تو کیا اس کا روزہ مکمل مانا جائے گا؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، نہیں، اس کا روزہ ٹوٹ گیا، اسے اس روزے کی قضا بھی کرنی ہوگی۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔